اگر بولے بھی کو او ہو بلا دے مارا ٹراجیڈی ہو گئی شامی بڑیت کے ساتھ ٹراجیڈی ہو گئی بالر کو اٹھ کرنے کی زحمت نہیں دی ہو دی بلا مار دیا منڈی بابر دین ہے بھی کو پہلا بول اور بال کو اٹھا دیا ہے فیلڈر نزاکت کا کار رد جائیں گے چھے حسن بات ایدو با پیت سے چھے رنز کے لیے کھیل گئے آور تارڈ کے بیٹ سے ایک اور بہترین چار دوسرا سکس لگانے میں کام گیا اب اور کیچ بلکل مابر بخدنے میں کام گیا اب خاور تارڈ کی مسلاوہ آنیا نہ ہوں اگلا بول شاٹ سرگودہ ورسے سرگودہ بلکل چاپ کر گئے چھے رنز کے لیے شاٹ اگین کیچ آؤٹ اپنے ہی گراتے ہیں نشے مند پہ بجلیاں اور بلکل وہاں پر جو ہے وہ بڑی بجلی گرائی ہے اگر بول فرمان لیفٹی اور فیلڈر صرف دیکھ سکتے ہیں رنز آئیں گے چھے کیا سرباز بھی اگر بیٹھتے پہلی بونڈری وہ بھی فرمان لیفٹی کو اپنے ہی پارٹنر کو بونڈری لگر میں کام گیا اب فرمان لیفٹی بہترین بولی کرتے ہوئے آخری بول سامنے کیسر اور اس دفعہ پھر سے چھے رنز کے لیے کھیل گئے بہترین چاٹ کیسر باجوہ جو بھی اٹھے سرگودہ کا شاہین سنگھا بھائی دوبارہ دوڑے بال نمبر فور کیا چیز دکال لیکن سنم سے کافی دور گرا دو ٹپا لگنے کے بعد سنم کے ہاتھوں میں گیا بال آخری بال کریں گے لیکن فیلڈر ہیں کیچ آؤٹ تین اوور میں تین وکٹ ٹیم گجرات بلکل وہاں پر جائے وہ ڈومینٹ کرتے ہوئے کیسا پرواز واچ اوتھا اوور پہلا بول سامنے ساکب انزی ایٹس اپ بگ ساکب انزی ایک خطرناک بلے باز ہیں مقابلہ چار ٹیم میں لیگ سسٹم پانچ لاکھ پہلا دو لاکھ دوسرا نام شاٹ پہلی بول پہ سکس لگا تھا آخری بول پہ سکس لگانے میں کام گیا اب چودہ رن جس سور میں آگے ہیں وانس اگین شامی دیر آئے درست آئے اگر بولے بھی کو اوہ بلا دے مارا ٹراجیڈی ہو گئی شامی بڑیت کے ساتھ ٹراجیڈی ہو گئی بالر کو اٹھ کرنے کی زحمت نہیں دی ہو دی بلا مار دیا اگر بول شاٹ بہترین اور ایک رن آئے گا اور گجرم والا کے ساتھ مکری کرکٹ کو یقین اور بڑی امیدیں ہوں گی ان سے پہلا بول ویلکم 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 ٹو گجرات ویلکم ٹو جلال پر شیبی ڈلوال اگلا بول ونس اگین اور اس دفعہ آف ٹرم سے باہر تھا لیکچر کی جنب کھیلا فیلڈ موجود ہیں ساکب انزی ایک رن کا ہوگا اس ٹیم دو ٹیمیں جائیں گے سمی فائنل میں شاٹ سرمد سرمد نے بھی بونڈری کے ساتھ ملکمہ بجے وقتہ کھولا ینکٹر گجرات بکھرا ٹائگر سے شاٹ کے لئے فیلڈر ہیں ساکب انزی ایک رن آئے گا اچھا کم بیک شیبی ڈلوال دو بونڈ اپ فرام منڈی بابل دین پہلا بال کریں گے دوسرے ورکا شاٹ کے لئے تیز شاٹ ہے فیلڈ موجود ہیں عمری سرگودہ اور بہترین فیلڈنگ کوئک فیلڈنگ کوئک تھرو ایک رن تک محدود رکھا ناو سکس چاہیے مزید اور کیا بہترین بال اور اس سے بھی بہترین شاٹ سرمد امید جیل ایکسلنٹ یار ویری ویل ڈن میرے بھائی اور یہ بہت تیز بال تھا لیکن لیگ سٹمپ سے باہر ہے وائٹ بال کا اشارہ ساتھ میں چار رنز پانچ رن دے دیے بغیر کسی بال کے اگلا بال پانچ رن دیے پچھلی بال پہ شاٹ
كلاس ماستر سرمت حميد ڈے پہ آپ بتا رہے ہیں کہ ہم نہیں آ رہے ہیں شاٹ سرمت یہ پیوچے کیا بات ہے ایک اور بہترین شاٹ سلو وانس اگین اس دفعہ پھر سے چارج کر گیا چکور کے اوپر سے مشکل ترین چارج گئے اگر چارج اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دے شیئر کر دے دوستو لکمان آیا جی بولنگ کے لیے چارج کھیلے ہیں جنکشن نے اچھا بال ڈریور کیا پریشان کیا ہلکا سا ارسلان اچھی بات کو اگلا بول اور یہ پھر سے اچھا بال کر گئے ہیں شاٹ فوجی منمو جی کیا کہنے منمو جی جب موڈ بنا لیتے ہیں من بنا لیتے ہیں تو پھر ان کو روکنا کسی کے پاس کی بات نہیں ہے شاٹ اگین گوز بگ گوز آئی اندر میکسیمم ایکسلنٹ بیٹنگ فرام سکسر مین صرف ایک باؤنڈری ارسلان کا لاٹھی چارج جاری اور اس دفعہ اچھا بال ہے ایک رن آئے گا پانچ رن چاہیے اب 68 رن بن چکے ہیں تین اوور کے اختتام پر 68 رن بن چکے ہیں پہلا بال بہترین 17 بال ایک باؤنڈری اچھا بال چار رن چاہیے اب سی ہاتھ تک آپ کہہ سکتے تھے کہ کچھ ایسی پرفارمنس آ جاتی تو کام بن جاتا لیکن آج نہیں 8 عدلات سپر لیگ کا پہلا میچ جیت لیا صرف 4 رن چاہیے یہ دفعہ آپ کو یاد ہوگا 2 اوور میڈن کی 16 بالیں 4 رن 6 وکٹیں حاصل کی فرمان فرمان سی ہے اور فیصل ونس اگین شاٹ کے لے عمری بہترین کیچ لے جی چکا سو گیم اوور میچ نو بول میچ بالکل جیت لیا تین اوور میں چوتھے اوور کی 2 بال میں رن چیز کر گئے گجرات چیمپئن منڈی کو ایک اور موقع ملے گا اگلے میچ سے ملتے ہیں جی تمور مرزا جے بی بٹ وسیم لیفٹی ان ایکشن ہوں گے اگلے میچ میں اللہ حافظ